السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ الفلق مع ترجمہ سیکھیں گے۔ آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے۔ انشاءاللہ ویڈیو مکمل ہونے پر آپ کو حرف بہ حرف اور رواں دونوں طریقوں سے آپ کو ترجمہ یاد ہو جائے۔ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق۔ قل، آپ کہیے، اعوذ، میں پناہ لیتا ہوں، برب الفلق، صبح کے مالک کی۔ آپ کہیے، میں پناہ لیتا ہوں صبح کے مالک کی۔ من شر ما خلق، من شر، برائی سے، ما خلق، مخلوق کی، مخلوق کی برائی سے، ومن شر غاسق اذا وقب، وَمِن شَرِّ، اور برائی سے، غاسقین، اندھیری رات کی، اِذَا وَقَب، جب وہ آئے، اور اندھیری رات کی برائی سے جب وہ آئے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، وَمِن شَرِّ، اور برائی سے، النَّفَّاثَاتِ، پھونک مارنے والیوں کی، فِي الْعُقَدِ، گروہوں میں، اور گروہوں میں پھونک مارنے والیوں کی برائی سے، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، وَمِن شَرِّ، اور برائی سے، حَاسِدٍ، حسد کرنے والے کی، اِذَا، جب، حَسَدَ، وہ حسد کرے، اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرے، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ۔ صدق اللہ العظیم۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی آن کریں تاکہ روزانہ کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ خدا حافظ۔